बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं हूं एहतशामुर रहमान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉक टुडे। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई की। मौजूदा हुकूमत को चौथा साल स्टार्ट हो चुका है और आज कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से खुद बरमला एतराफ़ किया गया है कि उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो अपोजिशन नहीं बल्कि मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता चंद सालों से हमने काफ़ी कड़वी गोलियां खाई हैं और उन्होंने एतराफ़ किया कि अवाम की मुश्किलात में भी इजाफा हुआ है, लेकिन उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि अब हालात जो है वो बेहतर हो रहे हैं और ये हम नहीं कह रहे, ये आलमी इदारे कह रहे हैं और 5.3 से 5.4 के दरमियान हमारी मईशत की जो शरह नमू है वो पहुँच चुकी है। वज़ीर आज़म की जानिब से भी कहा गया। दूसरी जानिब अगर अपोजिशन और इत्तेहादी जमातों की बात की जाए तो पाकिस्तान के सबसे जो ज़ईफ़ सियासतदान है चौधरी शुजात हुसैन साहब, जिनका बहुत एक्सपोजर है, एक्सपीरियंस है, उनकी जानिब से ये कहा गया कि साल के अंदर तनख्वाह तो महीने में एक बार बढ़ती है, लेकिन हर महीने में अगर जो सैलरीड पर्सनस हैं उनकी महंगाई की शरह के वाले से बात की जाए तो वो हर हफ्ते ही तकरीबन महंगाई बढ़ रही होती है। और इदारा शुमारियात की जानिब से जो स्टैटिस्टिक्स जारी किए गए हैं 21% से जायद उन लोगों के लिए महंगाई बढ़ चुकी है कि जो सकत नहीं रखते हैं, जो मिडिल क्लास से भी नीचे हैं, लोअर मिडिल क्लास और पुअर क्लास कहलाती है, उनके लिए महंगाई की शरह जो है वो 21 से 21.5% तक हो चुकी है। अब सवाल ये है कि हुकूमत जो है उसका सिर्फ एक साल बाकी रह गया है और हुकूमत ये दावे कर रही है कि हमने कड़वी गोलियां खाई और अब जो है वो मईशत बेहतर होना शुरू हो गई है, आशारी अच्छे हो रहे हैं। पिछले 3 साल तक तो हम ये सुनते रहे कि पीपल्स पार्टी ने लूट लिया मुल्क, मुस्लिम लीग नून ने मुल्क लूट लिया, और उससे पहले जब इंतखाबात थे तो हमने ये दावे सुने कि हम बाहर से अरबों डॉलर वापस लेकर आएंगे, चाहे मुराद सईद हों, चाहे असद उमर हों, चाहे इमरान खान साहब हों। और फिर हमने ये भी दावे सुने थे कि 90 दिन के अंदर जो है वो ऐसा इनकलाब पाकिस्तान के अंदर आएगा कि दुनिया हैरान रह जाएगी कि इमरान खान साहब के आते ही दूध की नहरें बहना शुरू हो गई। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पाकिस्तान IMF के पास चला गया। लेकिन अपोजिशन का ये भी सवाली निशान है कि अभी तक खुदकुशी किसी ने क्यों नहीं की। जो लोग ये दावे करते थे कि हम खुदकुशियां करेंगे, फिर जो लोग ये कहते थे कि बिजली के बिल जला दो और किसी किस्म का कोई टैक्स ना दो, जो हुक्मरान जो है वो पेट्रोलियम मसनूआत की जब कीमतें बढ़ती हैं तो समझ लिया जाए कि हुक्मरान जो है वो चोर है। अब वही लोग पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हर 15 दिन के बाद बढ़ा रहे होते हैं और महंगाई का लेवल ये है कि अब तो लोग ये कहना शुरू हो गए हैं, अगर आप जाएं किसी भी होटल के ऊपर बैठे हैं, किसी भी जगह पर डिस्कशन हो रही हो तो ये तबसरे चल रहे होते हैं कि इमरान खान अगर मजीद 1 साल और रह गए तो पेट्रोल की कीमत जो है वो 200 रुपये तक पहुंच जाएगी, डॉलर भी 200 तक हो जाएगा। लेकिन हुकूमत के जो बुलंदोबाग दावे हैं वो ये है कि सब कुछ बहुत अच्छा है और हर तरफ जो है वो दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, अवाम पुरसकून है, लेकिन हरगिज़ ऐसा नहीं है। इसी पर बात करेंगे। प्रोफेसर नईम मसूद साहब हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ फरमाए। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। सर आप बताइएगा, हुकूमत के 3 साल मुकम्मल हो गए, चौथा साल शुरू हो गया। आज शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे हैं कि हमारे लिए अपोजिशन चैलेंज नहीं है, हमारे लिए महंगाई सबसे बड़ा चैलेंज है। थैंक यू वेरी मच एहतशाम। अगर आप अभी बात कर रहे थे कि मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, एक चीज ध्यान में रखिएगा कि पाकिस्तान में जबकि ये हुकूमत आई है, पहली हुकूमतों में भी महंगाई होती थी, महंगाई वक्त के साथ होती है, लेकिन अब नाकाबिले बर्दाश्त महंगाई का ये आलम है कि खते अफलास से नीचे लोग मोर देन 50% है, जिन्हें आम खते अफलास से गुर्बत की लकीर से नीचे लोगों को अगर आप शुमार करें, ये 21% तो आपने कुछ भी नहीं कहा। ये कीमतें उनके लिए 2-3 गुना बढ़ गई हैं। जहां तक ये बात है कि सियासी इनके नारे थे कि हम लाखों घर बनाएंगे, सारे कर्ज वापस दे देंगे, और वही भी आपने तज़किरा किया, अब तो दिल ही नहीं करता वो तज़किरा करने को कि जी IMF के पास नहीं जाएंगे, खुदकुशी कर लेंगे, महंगाई बढ़े तो समझो वजीर आजम चोर है। ये अपनी उन सारी बातों से मुनहरफ हो गए हैं। लेकिन मैं जो अक्सर सोचता हूँ, जिससे मैं ज्यादा परेशान होता हूँ, इन्होंने तो कह दिया कि हमारे लिए चैलेंज अपोजिशन नहीं है, हमारे लिए चैलेंज महंगाई है। इन्होंने खुद तस्लीम कर लिया। लेकिन मैं परेशान इस बात पे होता हूं कि आज कोई सियासतदान झूठ बोलता है तो उसके मानने वाले हैं, देखिए वोट देना जो है ना इस दौर में, वो ऐसे ही है जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक बैट कर रहे हैं किसी की।
صحیح. تو جنہوں نے بیعت کر لی ہوئی ہے انہوں نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا، جرنلسٹ ہیں انہوں نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا کہ ہم نے فلاں کے لیے فلاں پچ پہ کھیلنا ہے. صحیح. یہ جو جھوٹ ہے، اگر قوم، ہر کسی نے کسی کی بیعت کی ہوئی ہے. اگر قوم، ہر ایک نے، اگر قوم جھوٹ کو جھوٹ کہنا شروع کر دے، دیکھیں مہنگائیاں بھی ہوتی ہیں، مہنگائی اپنی جگہ ہے، لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ جھوٹ بولتے ہیں اوپر سے حکمران. ایک مہنگائی کا عذاب، اوپر سے ان کے جھوٹ کا عذاب، آج ٹھیک کر لیں گے، کل ٹھیک کر لیں گے. ابھی آپ بات پروگرام شروع پروفیسر صاحب قطع کلامی کی معذرت، ہم ویلکم کرنا چاہیں گے کرنل فاروق صاحب کو ہمارے ساتھ ٹیلی فون پہ. کرنل صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ. ذرا نعیم مسعود صاحب اپنی بات کمپلیٹ کر لیں، ہمارے ساتھ تشریف فرمائیں، پھر آپ سے بھی ہم آپ کی ماہرانہ رائے جاننے کی کوشش کریں گے. آپ جو کہہ رہے ہیں نا مہنگائی، دیکھیں سب سے پہلے آپ دیکھیے جتنا وزیر اعظم کا پتا تھا نا ہمیں الیکشن سے قبل، 2018 کے الیکشن سے قبل، کہ اگر تحریک انصاف جیتی ہے تو عمران خان وزیر اعظم بنیں گے، اتنا ہی ہمیں یقین تھا کہ اسد عمر وزیر خزانہ بنیں گے. اسد عمر وزیر خزانہ بنے، پوری طرح پٹ گئے. پھر ابھی تو اس وقت کہانیاں کھلیں گی جب حماد اظہر کو بعد میں دیکھا جائے گا، حکومت ختم ہوگی، حماد اظہر بھی ناکام ہوئے. پھر انہوں نے وہ بندہ لیا جو ماضی میں پیپلز پارٹی کا وزیر خزانہ تھا، جسے آپ وہ کیا ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ. پھر انہوں نے دوبارہ وہ بندہ لیا اور اسی طرح سینیٹر بھی بنایا جو پیپلز پارٹی لائی تھی، وہ ترین صاحب ہے. تو اس کے علاوہ آپ ذرا غور کیجئے گا اس ساری پارٹی میں انقلابی ہیں کہاں؟ وہی لوگ جو پچھلی پارٹیوں میں تھے وہی اس پارٹی میں آگے. اب آپ دیکھیں بابر اعوان کی بات کریں، آپ افضل چند کی بات کریں، چلیں آپ وزیروں کی بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ دیگر آپ نے وزیر نشر و اشاعت کی بات کر لیں، گویا سارے شاہ محمود قریشی تک یا خسرو بختیار تک سارے ہی وہ پرانے لوگ ہیں. تو انہوں نے اگر پچھلی حکومتیں تباہ کی تھی تو یہی تو نواز شریف کے ساتھ تھے، یہی لوگ جو ہیں وہ کاف لیگ کے ساتھ تھے، یہی لوگ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے. تو عمران خان پہ لوگوں نے ڈیپینڈ کیا تھا، لیکن یہ صاف بات کھل گئی. بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ عمران خان کو نہ سیاستدانوں کے وہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور کا پتا تھا، نہ اکنامکس کا پتا تھا. نو ڈاؤٹ عمران خان واز دا ہیرو، واز دا گریٹ کرکٹر اینڈ چیمپئن کرکٹر. لوگوں نے کہا یار سیلیبریٹی ہے تو یہ اسی طرح فتح کر لیں گے، ان کے ان سوئنگنگ یارکر آؤٹ سوئنگرز اور یہ سلپ پہ مہنگائی کا کیچ پکڑا دیں گے. ایسا نہیں، لیکن شاید سیاست جو ہے کرکٹ کا میدان نہیں. بات یہ ہے کہ سیاست جس چیز کا میدان ہے اسے اکنامکس کو سب سے پہلے، خارجہ پالیسی کو، اور اس کے ساتھ ساتھ دفاع کو جو لوگ جانتے ہیں. چلیں یہ بھی ہم مان لیتے ہیں کہ احتشام ان کے پاس ایک بڑی ٹیم ہوتی ہے جس میں بیوروکریٹس ہوتے ہیں، جس میں ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ، پھر سیانے لوگ، پھر الیکٹیبل، پھر سلیکٹیبل. اب وجہ کیا ہے؟ میں یہ آخری جملہ، پھر آپ جس کی طرف چاہے چلے جائیے گا. یا تو عمران خان پوچھتے نہیں، کسی سے مشورہ نہیں لیتے ہیں. میں نہیں مانتا کہ حفیظ شیخ بھی ناکام ہو گئے، اسد عمر بھی ناکام ہو گئے، فلاں بھی ناکام ہو گئے، ایکس بھی، وائی بھی، زی بھی. میں کہتا ہوں عمران خان صاحب ناکام ہو گئے، یا تو انہیں مشورے کی سمجھ نہیں آتی یا وہ مشورہ لیتے نہیں. تیسری بات یہ بھی ہے کہ وہ مشورہ مانتے نہیں ہیں. تو ان سب چیزوں کو جب آپ ملا کے دیکھتے ہیں تو ایک ہی جواب نکلتا ہے، اور وہ روز روشن کی طرح جواب نکلتا ہے کہ یہ حکومت نااہل تھی. نااہل ہے، یا میری حکومت ہے، آپ کی حکومت ہے. تو ہم نے تو اس حکومت کے سے امیدیں وابستہ کی تھی، لیکن وہ امیدیں سب امیدیں ٹوٹ گئی. مان لیں جھوٹ کیوں بولتے ہیں، پھر جھوٹ در جھوٹ کیوں بولتے ہیں. اچھا سر، اگر آپ کی اجازت میں کرنل صاحب سے بھی ان کی اوپینین لینا چاہوں گا. کرنل صاحب، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ساری کی ساری امیدیں ٹوٹ گئیں، جو باندھی گئی تھی توقعات وہ پوری نہیں ہو سکی، عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈیلیور کرنے میں ناکام رہے، سیاست جو ہے وہ کھیل کا میدان نہیں ہے. پروفیسر نعیم مسعود صاحب فرما رہے تھے کہ عوام جو ہے وہ بڑے مایوس ہو گئے ہیں عمران خان صاحب کی حکومت سے، اور آج شاہ محمود قریشی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم تسلیم کرتے ہیں کہ مہنگائی ہی سب سے بڑا چیلنج ہے. جی میں گزارش یہ کروں گا کہ حکومتیں، جہاں تک حکومتوں کا تعلق ہے، عوام ہر ایک سے مایوس ہوئے آج تک، لیکن کچھ لوگوں کا پروپیگنڈا زیادہ چلتا ہے، اس دفعہ وہ زیادہ ہے. اس کی وجوہات میں بتاتا ہوں. جی. یعنی کہ 2 سال میں باوجود اس کے
کہ 3 सालों में 2 साल कोरोना के निकाल दें और उसके बाद सारे के सारे ऑल पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल माफियाज, ऑल एक्सटर्नल प्रेशर्स, ये सारे एक तरफ होके और ऑल मीडिया अब जब एक तरफ होके प्रोपगेशन शुरू करते हैं तो 4 साल का हिसाब पिछले 45 साल के साथ नहीं किया जा सकता। मैं आपको यूं कहता हूं, क्या इन्हीं लोगों ने पूछा किसी से कि रोटी, कपड़ा और मकान 50 साल से क्यों नहीं मिला? और वहां तो कुत्ते काट के लोगों को मार रहे हैं जहां पर वो घर है उस पार्टी का। क्या किसी ने पूछा कि मुल्क संवारो, कर्ज उतारो, मुल्क संवारो? क्या उतर गया था सारा कर्जा या और चढ़ गया था? क्या किसी ने पूछा कि कानून की जितनी धज्जियां उड़ाई गई हैं ये भुट्टो के दौर के बाद, मैं समझता हूं भुट्टो बेईमान नहीं था, उसके कोई चीज नहीं निकली। उसके बाद से जो एक बेईमानी का दौर चला वहां से लेकर बढ़ता ही चला गया, कभी भी कम नहीं हुआ। उसके बाद आप देखिए कि जहां तक बाद में आते हैं कि जी कोई अदालतों में कंप्रोमाइज सोसाइटी का एक काम शुरू हुआ, हर चीज में कंप्रोमाइज ले दे के चलो, विद द रिजल्ट कि कौम ज़हनी तौर पर इतनी मफलूज हो चुकी है कि जो अपने मसीहा को देखती है तो उसके हाथ में एजेंडा कोई नहीं देखती, उसके किरदार को नहीं देखती। उन्हीं 40 मनहूस चेहरे जिनका भी जिक्र कर रहे थे वही घूम फिर के आ जाते हमारे ऊपर और उन्हीं में से हमको मसीहा तलाश करने की आदत पड़ गई है। ये किसी ने क्या पूछा कि एक बंदा अदालत में झूठ बोलता है खड़ा होकर सुप्रीम कोर्ट में, झूठ बोलते हैं असेंबली में खड़े होकर जहाँ ओथ होती है, ये ओथ वाली जगह है, झूठ बोलते हैं बाहर, सबको पता होता है कि इस बंदे को कोई बीमारी नहीं है, वह झूठ बोला जाता है। हम गुनाह के बाद उजरे गुनाह तलाश करने में लगे हुए हैं। कर साहब, झूठ की अगर बात की जाए तो कोई ऐसा सियासतदान शायद ही हो, कोई ऐसा सियासत शायद हो जो जिसने सच बोला हो। तो ये सच बता रहा हूँ, सच सिर्फ ये है कि जब गुनाहगार जिनको हम जानते हैं कि पक्का गुनाहगार होता है, पक्का कोई भी, वो जब भुगतने जाता है, अदालत में जाता है, उसके साथ सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं, रेवड़ का रेवड़, और जब निकलते हैं तो बाहर उस पर फूलों के पत्तियां भी चावर के जाती हैं। ये है असल गुलामी की वजह। जो लोग जब तक लोगों को, एक्सप्लॉयटर्स को टूटी जूतियों के साथ गाड़ियों के आगे भूखे लोग नाचते नजर आएंगे, वो कोई इनका कुछ भी हल नहीं करेंगे। इसका हल पब्लिक सुओ मोटो है। इसका हल है कि आवाम खुद अपने पहचाने कि ये वोट जो एक पर्ची पे दे देते हो, एक बिरयानी पे दे देते हो, इस वोट की इज्जत करनी है तो पहले ये पहचानो कि ये तुम्हारी आइंदा नस्लों की किस्मत का मुख्तारनामा आम है। इसकी कीमत असल मुख्तारनामा होती है अपनी आइंदा नस्लों का, जिसको गिरा देते हो। एक्सक्यूज मी। और फिर वोट जो है सिर्फ जहां तक नहीं कि मैंने आपको वोट दे के बैठ गया, आप मुझे 5 साल बाद मिलेंगे, आप आगे मेरे वोट को मुझसे बिरयानी से खरीद के आगे 45 करोड़ में जाके बेच देते हो, उसके बाद मुझे दिखाई नहीं देते। वोट की इज्जत उनको करनी है जिन्होंने वोट खरीदे होते हैं, वोट की इज्जत उनको सिखाएं। मैं कहता हूं आज तक 70 साल 74 साल में जितनी भी चली हैं ये मुखालफतें चली हैं, गवर्नमेंट नाकाम, नालायक, हर एक को कहा गया, और हम चल पड़े जमहूरियत के लिए। कौन सी जमहूरियत? जमहूरियत नाम का था, लेकिन ना कोई लीडर होता था, बेटर अल्टरनेटिव, ना एजेंडा अल्टरनेटिव का होता है। आज भी वही हालत है। कर्नल साहब ऐसा लग रहा है कि आप जमहूरियत के हामी नहीं है, आप भी सदारती निजाम की हिमायत कर रहे हैं कि मुल्क के अंदर मैं कहता हूँ जमहूरियत अगर देखी है तो बताओ, ये जमहूरियत आपकी पंजाबी जुगनी है,
جس کو آج تک کسی نے نہیں دیکھا. گانے والے گا رہے ہیں, سننے والے سنے جو جھوم رہے ہیں. یہ جگنی ہے, جگنی لاہور والی. اچھا ٹھیک ہے, جمہوریت کبھی دیکھی ہے؟ جب دل چاہتا ہے اس کے 4 دھاگے نکال لیتے ہو, دل چاہتا ہے تو اس کا گانے والا پر نکال لیتا ہے. کوئی جمہوریت آج تک نہیں آئی پاکستان میں. تو یہ اس کا ذمہ دار کون ہے کرنل صاحب, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار آپ, میں اور ڈاکٹر صاحب, سارے لوگ جن کی ویژن لمبی نہیں ہے. جو آج کی حکومت کو 3 سال کو تو ہم کر دیتے ہیں ود آل دا پاسبلٹیز. سب سے بڑی چیز کیا ہوتی ہے؟ سب سے بڑی چیز 3 سال میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ یہ خود ڈاکٹر بتا رہے تھے کہ ایک ہوتی ہے خارجہ پالیسی اور ایک ہوتی ہے آپ کی دفاع. جتنا دفاع اور خارجہ پالیسی کا کامیابی ان 2 سالوں میں ہوئی ہے, یعنی کہ ہم لوگ 70,000 بندہ بھی مروایا اور ہمیں کو دہشت گرد گنا کے جاتا تھا. پاسا پلٹا یا نہیں؟ ہندوستان جو کہ سر پہ چڑھا ہوا تھا, جس کے نیچے ہم لیٹے ہوئے تھے, یہ تاریخ گواہ ہے کہ مبارک کے ادھر پٹھان کوٹ میں حملہ ہو جائے تو ہم اپنے لوگوں کے اوپر برا والا میں کرا دیتے تھے FIR درج. اس وقت کو دیکھو, یہ تاریخی ہے. اور وہاں سے نکل کے آج پاکستان بات کر سکتا ہے. ہمیں مشکلات یہ آنی تھی جب ہم ایک ایسے گروپ, ایسے لوگ جو ہمارے ایکسپلائٹر, جن کا سب کچھ ان ملکوں کے پاس ہے, جو ان کے بال روڑ سکتے ہیں, اور ان کے لیے ان کو چھوڑ کر ہم ان بڑے ملکوں کو, جب ہم اپنے خطے میں موجود طاقتوں سے ہاتھ ملائیں گے تو یہ تکالیف آنی تھی. اچھا, ان کے آج بھی یہ چل رہے ہیں. سر قدہ غلامی کی معذرت, پروفیسر نعیم مسعود صاحب جو ہے وہ آپ کی گفتگو کا جواب دینا چاہ رہے ہیں. پروفیسر صاحب نے فرمایا کہ ہم سب ذمہ دار ہیں, جمہوریت کو اس طرح سے پنپنے نہیں دیا گیا. جو ماضی کے حکمران آئے ان کے اوپر بھی چور کے الزامات لگتے رہے ہیں. اور پھر انہوں نے اشارہ کیا پیپلز پارٹی کی حکومت کا کہ سندھ کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, اور پھر ایک پرچی اور ایک بریانی کی پلیٹ پہ جو ہم ووٹ دیتے ہیں وہ کروڑوں کے اندر یہی ہمارے سیاست جو بے دیتے ہیں, چاہے سینٹ ہو یا اسمبلی کے اندر ہو. کیا کہیں گے, صدارتی نظام کے حوالے سے کچھ اشارہ کر رہے ہیں وہ؟ دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ مجھے ان کا صدارتی نظام کے حوالے سے اشارہ کھلا نہیں ملا. دوسری بات یہ ہے کہ میں ان کی کسی بات کا جواب نہیں دینا چاہتا, نہ کوئی انہوں نے کوئی ایسا سوال کیا ہے. ہاں, البتہ جو میری اور آپ کی بات چل رہی تھی وہ تھی موجودہ دور میں مہنگائی کیوں ہے. دیکھیں, جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, آپ میرے اداریے یا میرے کالم دیکھ لیں, نون لیگ کی تھی تو میں تو اس وقت بھی یہی روتا پیٹتا تھا اور آج بھی وہی روتا پیٹ رہا ہوں. لیکن اگر ماضی ہی کو رونا ہے تو بل کیوں جلائے گے؟ ماضی ہی کو رونا ہے تو ان کو پتا نہیں تھا کہ اگر وہ جھوٹے ہیں تو ہم تو مکار گنے جائیں گے. ہم کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم اتنے مار دیں گے IMF کے منہ پہ؟ تو انہوں نے بات میں جو کر رہا تھا وہ یہ تھا, میں نے تو عرض کر دیا تھا ہونے دے مہنگائی, لیکن یار سچ تو بولیں, کیونکہ آپ نے جو جمہوری آنکھوں میں دیپ جلوائے تھے وہ اب نظر نہیں آ رہے. امید ٹوٹتی نظر آ رہی ہے. عمران خان صاحب, آپ نے بڑی امید دی تھی لیکن وہی لوگ اکٹھے کر لیے. دوسری بات یہ ہے کہ جمہوریت ہوتی کیا ہے, جمہوریت کس نے نہیں رہنے دی, یہ بھی ایک اہم سوال ہے. میں اس میں بھی کیا کہوں, جمہوریت کے خلاف مخالف لوگوں نے جمہوریت کو پنپنا ہی نہیں دیا. اگر پر نکالتی تھی تو پر کاٹ دیے جاتے تھے, اگر آنکھیں نکالتی تھی تو آنکھیں نکال دی جاتی تھی. تو ہمارے ہاں وہ بھی تو گن لیجئے کہ ان 74 ایئرز میں ایوب خان نے کتنی حکومت کی, جنرل ضیاء الحق نے کتنی حکومت کی, محترم پرویز مشرف صاحب نے کتنی حکومت کی, یا پھر ان کے جو کاف لیگ والے کی فارم میں لوگ آئے تھے انہوں نے کتنی حکومت کی. تو حکومتوں تو سب نے کی. جرنیلوں نے بھی جو بنے جھوٹ بولے, کیونکہ وہ تو آل ہی نال تھے, وہ کچھ بھی کر سکتے تھے. مان لیتے ہیں بھائی, 1000 دفعہ مان لیتے ہیں, ہم وہ کہنے والوں میں تھے کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی سابق وزیر اعظم نے جھوٹ بولا, تو کیا مطلب ہے عمران خان بھی جھوٹ بولے؟ عمران خان تو سیاستدان نہیں تھے, یہ تو مسیحا بن کے آئے تھے, تو انہوں نے کیوں جھوٹ بولا؟ بات یہ ہے کہ اگر میں خراب ہوں, آپ خراب ہیں, تو پھر ٹھیک کون ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ لیڈر کی خرابی اور ہوتی ہے, ووٹ دینے والے کی خرابی اور ہوتی ہے, بیوروکریٹ کی خرابی اور ہوتی ہے. کیا ہم
اس لیے عمران خان کی مہنگائی کی بات نہ کریں کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ کرپٹ تھے. کیا ہم عمران خان کو اس لیے معاف کر دیں کہ نواز شریف صاحب کرپٹ تھے؟ کیا عمران خان نے جب وہ 25 پینچر کی بات کی تو عدالت میں نہیں کہہ دیا تھا جا کر کے کہ جناب وہ تو سیاسی بیان تھا؟ عمران خان کے کلپس دیکھ لیں. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ آئیڈیل بنتے ہیں بھائی تو آئیڈیلزم شو کریں. دوسری بات یہ ہے کہ 25 ملک ہیں, آپ سے اگر جمہوریت نہیں چلتی, آپ اگر آئین کے مطابق نہیں چلتے, کبھی آئین توڑ دیتے ہیں, کبھی ملک توڑ دیتے ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ جب ملک ٹوٹا تھا اس وقت کس کی حکومت تھی؟ ہم یہ بڑی نازک باتیں ہم یہ کرنا نہیں چاہتے. جی بالکل, قطع کلامی ہو رہی ہے. کرنل صاحب آپ کی طرف میں ضرور آؤں گا, مجھے ایک بریک کے لیے جانا ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو کرنل ریٹائرڈ فاروق صاحب کا جواب بھی ہم آپ تک پہنچائیں گے. بڑی عام ڈسکشن جاری ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ہم موجودہ حکومت کی پرفارمنس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور گفتگو چل نکلی ہے ماضی کی حکومتوں کے حوالے سے بھی, نظام کے حوالے سے بھی, جمہوری نظام کے حوالے سے, مارشل لاز کے حوالے سے, اور پھر صدارتی نظام کی جو بحث جاری ہے اس حوالے سے. کرنل فاروق صاحب سے ہم جاننا چاہیں گے کہ وہ جواب دینا چاہ رہے تھے پروفیسر نعیم رسول صاحب کی گفتگو کا. میں گزارش یہ کرنا چاہ رہا تھا, سب سے پہلے ایک جو ہوتا ہے نا اشارہ فوراً دیا جاتا ہے کہ کس نے جمہوریت توڑی. میں آپ کو صرف یہ کوئکلی بتاؤں گا کہ 48 میں یہاں پر مسلم لیگ ٹوٹی, 49 میں پاکستان بنانے والے تھے وردی علیحدہ ہوئے اور مشرقی پاکستان گئے, وہاں عوامی لیگ بنی. 52 میں پھر یہی ہوا, وہاں پہ ہنگامے ہوئے اور اس کا ہوا. 53 میں اے کے فضل الحق شیر بنگال علیحدہ پارٹی بنا کے مسلم لیگ سے توڑ کے 55 میں پیرٹی سے جمہوریت کا گلا کاٹا گیا. اس کے بعد کیا ہوا, 57 میں مولانا عبدالحمید خان باشانی نے بائی بائی پاکستان کا نعرہ لگا دیا تھا. 48 to 58 جون, اس 10 سالوں میں اگر کسی سیاستدان نے کوئی ایک کام کیا ہے, یونٹی آف پاکستان, مشرقی پاکستان کے علیحدگی کا جو تانا دیتے ہیں, کون تھی, یہ وہ 10 سال ہے جن میں توڑ کے رکھ دیا تھا. 57 میں مجھے بتا دیں اگر ایک بھی کام ہوا ہے تو ان 10 سالوں میں سوائے ایک دوسرے کی دھوتیاں کھینچنے کے. اور پھر جمہوریت کا پودا لگنا تھا, تو کیا جمہوریت لگی؟ تمام جمہوریت پسندوں نے گورنر جنرل کو بنا دیا بیوروکریٹ کو, پاگل کو, دوسرا گورنر جنرل اسی کا فالو اپ, اور یہ لوگ یہ اس کو جمہوریت کہتے ہیں, اور ایوب اسی کا فالو اپ تھا, اسی بیوروکریسی کا. ناؤ دی پوائنٹ از کہ میں صرف ڈاکٹر صاحب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے ایک چیز لوگوں کو یہ 10 سال بتا دے کہ جس کے پہلے 10 سال میں جمہوریت ہو اور ملک کو بائی بائی پاکستان کا تحریک چل جائے, اس کا الزام کس کو دینا چاہیے؟ اور بعد میں بھی 1970 میں وہاں تھا, 70 میں 162 سیٹ وہاں تھی, 138 سیٹ یہاں تھی. ایک بھی ویسٹ پاکستانی 162 سیٹ کے لیے وہاں پر کمپین نہیں کر رہا تھا. ایک بھی بنگالی وہاں سے یہاں کمپین نہیں کر رہا تھا. کون سا رزلٹ کیا چاہیے تھا آپ کو؟ یہ آپ لوگوں کے سیاستدانوں نے بنا کے دے دیا تھا. اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی کس کی حکومت تھی؟ ہاں حکومت تھی, حکومت ان لوگوں کی تھی جو آگے وردی والے تھے, اور پیچھے وہ لوگ تھے جو 3 دن پڑے رہے جا کر کہ جن ہمیں نزلہ ہو کے ہم جا نہیں سکتے, جو آخر پہ بھی اپنی وہ ختم کر کے آ جائے. ان لوگوں کو بھی شامل کر لیں اس میں. جب مشرقی پاکستان کا نام آتا ہے, اس کی میں نے بہت ڈیٹیل ریسرچ کی ہے, 2 کتابیں لکھ چکا ہوں اس پر. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے لوگوں کو بتائیں کہ ہم سب شامل تھے اس میں, اور آئندہ ہمیں نہیں ہونا چاہیے. آئندہ سر کیا ہونا چاہیے کرنل فاروق صاحب؟ آئندہ کیا ہونا چاہیے؟ عمران خان صاحب نے 4 سال تک جو ہے بحیثیت وزیر اعظم اگر ڈیلیور نہیں کیا تو وہ بحیثیت صدر پاکستان ڈیلیور کر لیں گے صدارتی نظام میں؟ میں صدارتی نظام کا نام ہی نہیں لیا. میں ایک اور
आपको इंशाल्लाह महीने डेढ़ तक आई एम गिविंग माई ओन सोल्यूशन फॉर दैट। मैं भारतीय और इसका नहीं, सही। मैं आपको जो बता रहा हूँ, जी जी, ठीक है, कुछ ऐसी चीजें जिनको करने के बाद पार्लिमानी निजाम ही चलाया जा सकता है मेरे नजदीक। मैं आपको ये बता दूं अभी से, ठीक है, और इसके ऊपर मैं लिख रहा हूँ। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि जब भी हमारे दानिश्वर बैठते हैं, माशाल्लाह मेरे भाई बड़े अच्छे दानिश्वर हैं, एक चीज बताए, पॉजिटिविटी की तरफ जाएं। आज जो हैत होती है कि कल वर्ड में आ जाता है कि जी आपकी शर नमू इतनी है, पाकिस्तान यहाँ जा रहा है, कोई अच्छी खबर आज के अखबारों में नहीं लगेगी, सिर्फ क्रिबिंग क्रिबिंग क्रिबिंग। क्यों? पैसा लगा हुआ है। चले, मैं नईम मसूद साहब से आपने जो क्वेश्चन रेज किया है वो पुट करता हूं, उनसे जवाब हासिल करने की कोशिश करते हैं। जी नईम मसूद साहब, अच्छी चीजें भी आती हैं, लेकिन उन्होंने मीडिया को भी मुर्दे इल्जाम ठहराया, हम कॉलम नवीसों को भी, आपको भी, कि हम जो है अच्छी चीजें पोर्ट्रे नहीं करते हैं। देखिए, पहली बात तो ये है, हम ही अच्छी चीजें सामने लाते हैं, हम ही भुगतते हैं, और हम ही इस पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन शहरी हैं। हमारे भाई ही आर्मी में हैं, हमारे भाई ही ब्यूरोक्रेट्स हैं। जितने हम बुरे हैं उतने ही वर्दी वाले बुरे हैं, जितने हम अच्छे हैं उतने ही वर्दी वाले अच्छे हैं, उतने ही ब्यूरोक्रेट्स अच्छे हैं। देखिए, हम सब पाकिस्तानी हैं। पहली बात तो ये मद्देनजर रखें कि इसमें तो कोई शक नहीं, हम सबका कसूर है, लेकिन जमहूरियत का कसूर, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, सिस्टम का कसूर नहीं होता, हिर्सो हवस का कसूर होता है। जहां तक इनकी बात है कि सियासतदानों ने कुछ नहीं दिया, जर्नैलों ने भी कुछ नहीं दिया, सितम तो यह है कि जालिम सुखन शनास नहीं, उन्होंने भी कुछ नहीं दिया। सियाचिन ग्लेशियर जाता है, किस दौर में जाता है, मुल्क टूटता है, वो उन्होंने जवाब दे दिया, ठीक है पिछले सियासतदानों का कसूर था। देखिए, पिछले का कसूर, पिछले का कसूर, पिछले का कसूर, अगला उस कसूर को क्यों खत्म नहीं था? ये एक रिक्वेस्ट है ना जी कि हम सारे मिलके करें। मेरा ये कर्नल साहब शायद ये समझ रहे हैं कि वो भी एक पार्टी है और मैं भी एक, ना तो मेरी पार्टी है ना कर्नल साहब की पार्टी है। मैं क्रॉस टॉक करना ही नहीं चाह रहा कर्नल साहब से। मैं तो उनके इजहार ख्याल जो है वो सुनता हूँ, वो मेरा सुने। हम सबकी ओपिनियन, आपकी भी ओपिनियन, हमारी बात ये है कि मेरे नजदीक सियासतदान जो है वो भी उतना ही बुरा है जितना कोई वर्दी वाला है। अगर हम में से कोई एक भी अच्छा होता तो मुल्क का ये हाल ना होता, ना कर्नल साहब पीड़ते, ना मैं रोता। सिस्टम को चलाना है आपने। सियासतदानों में अच्छाइयां भी हैं, सियासतदानों में बुराइयां भी हैं। अब इन सब चीजों के बावजूद अब आगे चलना है। आगे क्या करना है? अगर आप लोगों ने या हम लोगों ने कुछ नहीं करना, असेंबलियां हमने तोड़ के देखी, सारा कुछ हमने करके देखा, हम चल नहीं पाए। हम कहते हैं कि आइन जो है अगर हम उस पर चले, एक सिंपल मैं बात करता हूं यार, 10th A पे ही चल जाए आप। मैं हमेशा आपके प्रोग्राम में भी ये बात करता हूं, 4 लफ्ज बोलने लगा हूं। 10th A एक जगह कहती है ड्यू प्रोसेस, ड्यू प्रोसेस करें भाई, नईम मसूद का भी करें, आपका भी करें। फिर वो कहता है जी फेयर ट्रायल। जब फेयर ट्रायल नहीं होगा, ड्यू प्रोसेस नहीं होगा, आप आइन को बुरा कहेंगे, आप पार्लिमानी निजाम को बुरा कहेंगे। कल इसी तरह ही आप फिर बुरा कहेंगे जब और कोई सुधारती निजाम आता है। फिर ये कहता हूं कि मैंने आपको भी कहा था, मैंने कर्नल साहब के मुंह से सुधारती निजाम का सुना नहीं, लेकिन ये जो कहते हैं वो कल को अगर फिर ही जरदारी या उसके बच्चे आगे, फिर ही नवाज शरीफ या उसके बच्चे आगे, तो फिर कौन सा निजाम लेंगे? निजाम था जगीरदाराना निजाम खत्म करते, निजाम ये था सरमाया दराना निजाम खत्म करते, निजाम ये था कि पुरतशद्दद जो हमारे मजहबी भाई हैं वो निजाम खत्म करते, और गरीब आदमी तक जो मुल्क में 60% है उन्हें कुछ देते। देखिए आप ये चीज को देखें, हम पिछलों के रोने रोते हैं, अरे बाबा गलत रोते हैं, पिछले भी ये अगले वालों में ही है, और इससे जो आगे आएंगे वो भी पिछले वाले हैं। सिर्फ एक लेबल बदल देती है हमारी स्टैब्लिशमेंट, इसके अलावा कुछ नहीं करती। मैं ये भी मानता हूं कि स्टैब्लिशमेंट मुल्क का रोमांस होती है और जमहूरियत मुल्क की जान होती है। मैंने ये कभी नहीं जिंदगी में कहा कि फला बंदा ये जो है गद्दार है, ये सियासतदान है गद्दार है, और ये जो वर्दी वाला है ये हुकूमत नहीं कर सकता। देखें, वर्दी एक वक्त के बाद उतरती है, आप करें हुकूमत। टेक्नोक्रेट्स आने चाहिए, हर ब्यूरोक्रेसी में से आए, आर्मी में से आए, आर्मी स्टैब्लिश, हम इनके बगैर नहीं चल सकते। कोई हमारा दिल है तो कोई हमारा रूह है, कोई हमारा दिमाग है, लेकिन अगर दिमाग अलग खराब हो, दिल अलग डूबता जाए, तो फिर यार हमें कुछ ना कुछ तो कहना पड़ेगा ना सबको।
اگر آپ یہ کہیں کہ ہم چونکہ زرداری برا تھا، چونکہ نواز شریف برا تھا تو اس برائی کو بھی لے لیں، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک نشہ حرام ہے تو ہم کہیں یار یہ حرام لہذا یہ بھی کر لیتے ہیں، یہ دوسرا نشہ بھی حرام ہے، حرام کے بعد آپ اگلا نشہ حرام سمجھیں گے؟ میں نے عرض یہاں سے پروگرام سے کی تھی، جو میری انہوں نے وہی بات کی کرن صاحب نے کہ دیکھیں ہمیں ووٹ دینے سے پہلے اچھی طرح سوچنا چاہیے، خدا را ہم بیعت کر رہے ہیں اور جو پیر و مرشد ہم سے ووٹ لیتے ہیں باہر میں جائے پارٹی کوئی بھی ہے لیکن وہ یہ کہیں کہ یار ہم نے سچ بولنا ہے۔ آپ مجموعی طور پہ دیکھیں کہ ہم سچ کتنا بولتے ہیں، ہم سچ کا ساتھ کتنا دیتے ہیں، ملک ٹوٹے یا نہ ٹوٹے۔ دیکھیں بڑے ملکوں میں راز ہیں لیکن وہ ایک وقت آتا ہے وہ کچا چٹا یہ نکال دیتے ہیں کہ ہم فیوچر میں جا کے کچھ سیکھیں اور نئی بنیاد ٹیڑھی نہ رکھیں۔ ہم پچھلے گناہ کو، میری عرض سن لیجئے، ہم پچھلے گناہوں کو چھپا کے رکھتے ہیں، انڈر کور رکھتے ہیں، کبھی ہم نے کسی کو بچانا ہے، کبھی ہم نے کسی کو بچانا ہے، کبھی کوئی متبرک ہے، کبھی کوئی متبرک ہے۔ تو اس طرح آپ دیکھیں جب سارے ہی لوگ ہم سمجھیں گے پاک صاف ہے، کس پہ تنقید کریں گے؟ کون نہیں ترس رہا تعریف کرنے کے لیے؟ کرنل صاحب کا پوائنٹ آف ویو جانا چاہوں گا آخر میں۔ کرنل صاحب 2 منٹ ہیں، ہم اس ڈسکشن کو وائنڈ اپ کرنا چاہ رہے ہیں۔ نعیم مسعود صاحب نے جو پوائنٹ ریز کیا، کیا کہیں گے اس پر کہ ہم سبھی متبرک ہیں تو پھر تنقید بھی کسی پہ نہ کی جائے؟ بالکل غلط، تنقید ہونی چاہیے اور جب میں تنقید کروں ساتھ میں اس کا پازیٹیو حل دوں۔ رائٹ، حل کیا ہے سر؟ عوام کی حالات کیسے بدلیں گے؟ مل کر یہ کریں گے انشاءاللہ۔ جی کرن صاحب۔ اور میں نے یہی عرض کیا کہ سب ایجوکیٹ کریں پبلک کو اباؤٹ دا ووٹ کی قیمت، نمبر 1۔ نمبر 2، اپنے آپ میں اعتمادی پیدا کریں اور سب سے پہلے جو ہے نا عزت آدمیت، ٹھیک ہے، احترام انسانیت، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہاں سے شروع کریں گے انشاءاللہ۔ پاکستان کا مستقبل خراب نہیں ہوگا۔ یہ آئین پہ چلے تو آئین میں ساری چیزیں ہیں کرن صاحب، 8ویں 7ویں ترمیم سے لے کے 28ویں تک بات ہی انسانی حقوق کی ہے، لیکن کوئی اس پہ عمل ہی نہیں کرتا۔ نہیں ہم نے امپلیمنٹ کرنا چاہیے، لیٹس ورک آن اٹ، اللہ بہتر کرے گا۔ رائٹ، بہت شکریہ آپ کا کرنل ڈیڈ فاروق صاحب، دفاعی تجزیہ کار۔ نعیم مسعود صاحب آپ کا بہت شکریہ، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی۔ گفتگو مہنگائی کے حوالے سے، ملکی نظام کے حوالے سے بھی ہوئی اور دونوں طرف کا آپ نے موقف جانا۔ یقیناً ماضی کے اندر بہت ساری غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں اور اس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ہمارے ہی اندر کے لوگ ہیں جو سیاستدان بھی ہیں، جو مختلف اسٹیبلشمنٹ کا بھی حصہ ہیں، سب کی کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی نہ کوئی رول رہا ہے، لیکن پاکستان کا سوچنا ہے، ہمیں پاکستان کے عوام کو سوچنا ہے۔ اگر پاکستان ہے تو ہماری سیاست بھی ہے، ہماری وردی بھی ہے، ہماری حکومت بھی ہے، ہمارے سارے جو ہے وہ عیش و عشرت بھی پاکستان کی وجہ سے ہی ہے اور ہمیں سب کو مل کر ایک پیج پر آ کر پاکستان اور پاکستان کے عوام کے مفاد کا خیال رکھنا ہے، پاکستان کو مضبوط کرنا ہے۔ اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر و احتشام رحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔